العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ذكره شرف للذاكرين وطاعة نجاة للمطيعين وحمده عز للحامدين وشكره فوز للشاكرين والصلاة والسلام على سيد المرسلين ابن القاسم محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين عذب الله عنهم الرجس وسخرهم كثيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليها دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. صلى الله عليه وسلم. ہم سورۃ الفرقان کی سلسلوار آیتیں پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں اور کل جہاں گفتگو ختم ہوئی تھی وہ آیت یہ تھی کہ ام تحسبوا ان اکثرهم یسمعون او یعقلون ان هم الا کالانعام بل هم اضل سبیلا. اے رسول، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ ان کی اکثریت سن کر عقل سے کام لیتی ہے؟ بالکل نہیں، یہ حیوان ہے، حیوانوں سے بھی بدتر ہیں. اور اس کے بعد یہ سلسلہ ہے: الم تر الی ربک کیف مد الظل، کیا تم نے اپنے رب کی طرف دیکھا کہ اس نے سائے کو کس طرح سے پھیلا دیا ہے؟ ولو شاء لجعلہ ساکنا، اگر خدا چاہتا تو اس سائے کو ہمیشہ کے لیے ساکن کر دیتا. ثم جعلنا الشمس علیہ دلیلا، ہم نے پھر آفتاب کو اس سائے پر دلیل بنا دیا. ثم قبضناہ الینا قبضا یسیرا، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ ہم نے اس سائے کو اپنی طرف کھینچ لیا. میں نے تبرکن خود اس خیال سے کہ میرا سلسلہ فکر نہ کیجیے اور جس سورے پر گفتگو ہو رہی ہو میں اس سورے کی آیتوں کی تلاوت سے محروم نہ رہوں، میں نے اس آیت کی تلاوت کی. یہ جانتے ہوئے کہ آج شب قدر ہے، مصروفیت زیادہ ہے، زیادہ دیر تک آپ کو روکنا نامناسب ہے. ابھی ابھی سورہ دخان کی تلاوت ہو چکی ہے. انا انزلنا فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا الصلوۃ. یہ حامیم دخان کی پہلی آیت ہے. میں رک رہا تھا اس لیے کہ میں نہیں چاہتا تھا کہ دو لفظوں کو ایک ساتھ میں ادا کروں. حامیم اور حوامیم وہ سورے ہیں کلام مجید کے جو ان حروف مقطعات سے شروع ہوتے ہیں. سورہ قدر انا انزلناہ فی لیلۃ القدر اور یہ حامیم دخان، یہ دونوں شبائے قدر کے سلسلے میں ہیں. ہم نے نازل کیا ایک مبارک رات میں، اور ہم ہیں اس کے نازل کرنے والے، ہم ہی ہیں اس کے نازل کرنے والے. تو ایک طرف اس کو لیلۃ القدر کہا، دوسری طرف اس کو لیلۃ المبارکہ کہا، مبارک رات. تو حامیم دخان کی تلاوت کو
معصوم سے معصور سمجھا گیا ہے، منصور سمجھا گیا ہے. میں ایک دقیقے کے لیے، ظاہر ہے کہ مسلسل چونکہ سورۃ الفرقان کی تلاوت کر رہا ہوں، اور نہ کبھی میں اس احساس سے کمتری کو برداشت کروں گا کبھی آپ کے متعلق، اور مجھ میں یہ عادت بھی نہیں ہے، میں اس کی دو تین آیتوں کی اس وقت تلاوت کرنا چاہتا ہوں. ذرا سا مجھے قرآن رحیم حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین. آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، رکنے کی وجہ یہ تھی، یہ شک پیدا ہو رہا تھا کہ منذرین کی جگہ کہیں مرسلین زبان سے نہ نکلے، اور مرسلین کی جگہ کہیں منذرین زبان سے نہ نکل جائے، اور میں اپنے آپ کو غیر محفوظ نہیں رکھنا چاہتا تھا، اس لیے ایک ذمہ دار آدمی کی حیثیت سے مجھے رک جانا پڑا. میں اس کا ترجمہ کروں. حامیم قسم ہے کتاب مبین کی، ہم نے نازل کیا اس مبارک رات میں، انا کنا منذرین، بتحقیق کے ہم ہی ہیں ڈرانے والے. نازل کیا اس کو مبارک رات میں، بتحقیق کے ہم ہی ہیں ڈرانے والے. فی ہا یفرقو کلو امر حکیم، یہی وہ رات ہے کہ ہر حکمت والا امر، ہر حکمت والا کام، ہر وہ امر جو حکیمانہ ہے، وہ آج ہی کی رات تقسیم ہوتا ہے، آج ہی کی رات عطا ہوتا ہے، آج ہی کی رات حوالے کر دیا جاتا ہے. امر من عندنا، یہ کسی اور کے پاس سے نہیں آتا، یہ ہمارے پاس سے آتا ہے. امر من عندنا انا کنا مرسلین، ہم ہیں اس کے نازل کرنے والے. لیلۃ المبارکہ میں ہمارے پاس سے امر نازل ہوتا ہے. گفتگو یوں شروع ہوتی ہے کہ اب اس آیت میں اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اگر اولی الامر سے بادشاہان اسلام مراد ہے، تو کیا ہر قدر کی رات کو بادشاہان اسلام پر ملائکہ نازل ہوتے رہے ہیں امر الہی کو لے کر یہ بتلاتے ہوئے کہ دیکھو یہ روح ہے اور یہ ملائکہ ہے اور یہ امر الہی ہے اور یہ سال بھر کے احکام ہیں، اگر اس پر تاریخ اسلام تبصرہ کر دیں یا آپ کے معلومات کی آپ بیان کر دیں تو ہم بڑے ممنون احسان ہوں گے. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں وہ عقیدہ ٹھوکر کھا رہا ہے کہ اولی الامر سے مراد بادشاہ ہے، وہ ہو نہیں سکتا. امر من عندنا انا کنا مرسلین، یہ ہماری سیدیت سے یہ امر آ رہا ہے، ہم ہیں اس سے بھیجنے والے، ہم ہیں اس سے ارسال کرنے والے، اور آج ہی کی رات یہ امر تقسیم ہوتا ہے. تو پتا چلا وہ صاحب امر نہیں جو وجاہت پر ہو، اقتدار پر ہو، سلطنت پر ہو، تخت پر ہو، صاحب تاج ہو، وہ صاحب امر ہے جو اگر سے قیدی سہی، جو اگر سے پابزنجیر سہی، جو اگر سے توق و سلاسل میں اسیر سہی، لیکن اگر نفس سے معصوم سے صاحب امر ہے تو ملائکہ آج ہی کی رات اس پر نازل ہوتے ہیں. یفرقو کلو امر حکیم، آج آپ یہ سورہ پڑھیں گے پورا. امر من عندنا انا کنا مرسلین، یہ ہماری طرف سے امر آتا ہے. صادق آل محمد سے پوچھا صلوات اللہ علیہ وسلم، یہ نرس اللہ کل شب قدر کی، فرمایا ہاں آپ کے پاس کیا احکام آئے. راضی بھی بہت ہی عجیب عجیب گزرے ہیں، آپ کے پاس کیا ہے؟ کہا کہ تم ان امور سے اور ان امور میں سے کس امر کی طرف زیادہ متوجہ ہے؟
اشياء. فرغم رسول كل ثقة مثلا ما فقيه ارشاد فرمایا کل رات ہم نے اور ملائکہ نے یہ گفتگو کی کہ کسی نے کسی کی انگلیاں کاٹ دی اور اس کے بعد دوسرے نے آ کے سونی کے ہاتھ کاٹ دیا. دوسرے کی کیا سزا ہے, پہلے کی کیا سزا ہے؟ کسی نے کسی کی انگلیاں کاٹ دی, وہ شخص چلا گیا, دوسرے نے آ کے وہی ہاتھ کاٹ دیا. اب وہ فقیر پریشان ہے, فرزند رسول یہ سوال ہی اب تک میں نے سنا نہیں. کیا امکان تو ہے؟ اب یہاں اور یاد فرمایا ہم کو جو آمر ملا ہے, ہم کو جو آمر ملا ہے وہ یہ ہے کہ جس نے ہاتھ کو قطع کیا اس کا ہاتھ قطع کیا جائے, جس نے انگلیاں کاٹی اسے دیت دلوائی جائے, خون بہا دلوایا جائے. اس نے کہا اللہ عالم حیث یجعل رسالتہ, اللہ بہتر جانتا ہے کہ اپنی رسالت کو کہاں رکھے. ایک مثال کے طور پہ, کیونکہ یہ علمی مسئلہ ہے, فقہی مسئلہ ہے, اس پر مزید مباحث اسی وقت ہو سکتے ہیں جبکہ ہم باب الطیات پر گفتگو کر رہے ہیں کہ جس کو کہتے ہیں کہ انسان کی خون کا عوض کیا دیا جائے, انسان کا خون بہا کیا دیا جائے. وہاں جو گفتگو زیادہ مناسب ہوگی بڑی تفصیل کے ساتھ کہ کسی نے کان کاٹ لیا اس پر کیا جرمانہ ہے شرع میں, ناک کاٹ لی کیا دیت ہے, آنکھ کھول دی کیا دیت ہے, انگلی کاٹ دی کیا دیت ہے, پہنچا جدا کر دیا کیا دیت ہے. یہ باب الدیات کتاب فقہ میں ایک علیحدہ باب ہوتا ہے اور اس پر تمام احکام علیحدہ علیحدہ وارد ہوتے ہیں. انٹرنیشنل لا کے زمانے میں کیونکہ اب یہ مباحث اس ذات کے پاس زیر بحث نہیں ہے, اس لیے یہ زیادہ عوام کی دلچسپی کا باعث نہیں بنتے, اس پر ہم گفتگو نہیں کرتے. لیکن ہم نے ایک مثال دی آپ کو, وہ فقیر بہتر جانتا تھا کہ کس طرح سے امام علیہ السلام نے اس مسئلے کو پیش کیا کہ آخر نزول ملک کیوں ہوتا ہے. انما انزلنا فی لیلۃ القدر, ہم نے نازل کیا اس کو شب قدر. تمام علماء نے کہا قرآن ہے, یہ کہا کہ 27 رمضان کی رات میں پہلے قرآن نازل ہوا ایک دفعہ اور اس پر آہستہ آہستہ 23 نازل ہوتا رہا. بحث نہیں ہے وہ 27 رمضان کی رات ہو یا 23 رمضان کی رات, نزول قرآن ثابت ہے. کسی امر کو نازل کیا یا قرآن کو نازل کیا, جامعیت کے ساتھ نازل کیا یا جزئیت کے ساتھ نازل کیا, مگر نازل کیا. اس کے بعد شب قدر کی تعریف کی کہ وہ شب قدر جس کو اگر جاننا چاہتے ہو تو یوں جانو کہ 1000 کے ثواب سے بہتر ہے اس کا عمل, جس پر میں ابھی ایرانیان میں وصول کر رہا تھا. اس کے بعد ارشاد ہوا تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم, اپنے پروردگار کی اجازت سے ملائکہ اور روح نازل ہوتے ہیں. من کل امر, تمام امور کو لے کر, سلامتی ہے یہاں تک کہ فجر طالع ہو, یہاں تک کہ صبح ہو جائے. اگر صبح سے مراد یہی ہے جو آفتاب نکلتا ہے تو اس کے معنی یہ کہ پوری رات شب قدر ہے. اگر صبح سے مراد وہ دن ہے کہ جب انسان واقعی آخری سانس لینے والا ہے تو پوری زندگی شب قدر ہے. پوری لائف انسان کی ایک رات ہے قدر کی. اور اگر قبل صبح سے مراد ظہور حجت کا دن ہے تو یہ پورا زمانہ قدر کا زمانہ ہے, یعنی مہلت کا زمانہ ہے. اب بھی قدر کرو. ملاحظہ فرمانے اتنی تقدیریں آ چکی, ہمارے لیے یہ حکم دیا کہ عبادت کے واسطے یہی صبح مراد ہے, تو کل صبح آفتاب نکلے گا
آج صبح آپ، آج شام آفتاب ڈوبا، 22 کا دن گزرنے کے بعد 23 کی رات پر زیادہ امکان ہے، زیادہ زور ہے دیا گیا کہ یہ ہے شب قدر، یعنی جس پر گفتگو ہو چکی کہ احساس پیدا ہو جائے کہ اب ہم ہر دقیقے میں کوئی کام کریں گے اور ہمارا کوئی دقیقہ بیکار نہیں جائے گا. اگر قدر مقصود ہے تو اب ہم کسی دقیقے کو بیکار جانے نہیں دیں گے، یہاں تک کہ صبح ہو جائے. اگر اس طرح سے انسان اپنا وقت گزارنے لگے تو وقت کتنا پھیل جائے، یعنی ایوری مومنٹ جہاں کاؤنٹ کرے، ہر لحظہ جہاں انسان سے یہ خواہش کرے کہ ہماری قدر کرو، اس کی کوئی ویلو ہے، اس کی کوئی قیمت ہے. بچوں کو یہی پڑھایا جاتا ہے، جوانوں کو یہی سبق دیا جاتا ہے، ارے وقت کی قدر کرو، واقعی بڑا قیمتی ہے یہ وقت. اس وقت کی قدر کا پتہ اس وقت چلتا ہے جب سکندر نے، سکندر پن دنیا کا فاتح تھا، تو سکندر نے یعنی الیگزینڈر دا گریٹ، اس نے مرتے وقت اپنے یونانی اطبا کو اس جگہ جمع کیا اور کہا ایسا ممکن ہے کہ میرے وقت میں ایک دو لمحے اور بڑھ جائیں، دو لمحے، میری گفتگو ناتمام ہے اور یہ ہچکی آ رہی ہے. تو کمانے کا ہم سے ممکن، ہم سے ممکن نہیں ہے. یعنی شاہان جہاں کو جہاں حسرت رہ جائے کہ ایک دقیقہ اور ملتا، جبکہ ساری زندگی کھو چکے، تو اس واسطے شاید قرآن نے سب سے اچھا در ملت مسلمہ کو یہ دیا کہ تمہارے سال بھر کی راتوں میں ایک رات قدر کی رات ہے، جو سمبل ہے، جو سمبل ہے، یعنی جو نمونہ ہے. اگر تم قدر کر سکو اور اگر ایک ایک سیکنڈ کی انسان قدر کرنے لگے تو اس کی زندگی کیا ہو جائے. اس زندگی کو اگر دیکھ رہا ہو جہاں ہر سب سب قدر ہے، جہاں ہر روز روز قدر ہے، تو زین العابدین کو دیکھو. یعنی آن صاحب کے لیے بیکار نہیں ہے. امام جعفر صادق راوی کہتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں امام ششم سے بڑھ کر کسی کو زیادہ بزی نہیں دیکھا، کسی کو زیادہ مصروف نہیں دیکھا. راوی آتا، سوال کرتا، جواب ملا اور آپ نے کہا چلو خدا حافظ، چلو آگے بڑھ جاؤ، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، مجھے اور کام. اگر وہ بیٹھنا چاہتا تو آپ یہ کہتے دے اپنے وقت کے ساتھ ساتھ دوسروں کا وقت آئے گا نہ کر، اور میرا وقت سب سے زیادہ قیمتی ہے. وہ بات کہتے ہیں میں نے، ہم نے امام کے وقت کو اس طرح سے مصروف پایا کہ رات بھر اس گھر سے تسبیح و تقدیس کی آواز اور دن بھر اس گھر میں تدریس و تفہیم، آیتوں کا بحث، احادیث کا گفتگو، احکام کی نشر و اشاعت، کتنے مصروف تھے آئمہ. ہم کو بھی یہی حکم دیا گیا کہ اگر ہو سکے تو آخری ساعت پر پتانے کے بجائے زندگی میں قدر کر لو. امیر المومنین ہمیشہ ہر خطبے میں کہتے تھے کہ دیکھو جب تک گلے کی رسی ڈھیلی ہے، یہ امیر المومنین کی خاص گفتگو ہے، خطبے کے دوران میں فرماتے تھے جب تک گلے کی رسی ڈھیلی ہے بندگان خدا، تب تدبر کرو، تفکر کرو، غور کرو، فکر کرو. والحناق مهمل، حناق کہتے ہیں جو رسی جو انسان کے گلے میں ڈال کر اس کو پہنچا جائے،
جس کی وجہ سے وہ مر گئے. محمل کہتے ہیں بلوتی ہے بلوتی اور کھینچا جا رہا ہے تم کو محلت سے. کتنی محلت سے قدر کرو اول نفر اول خلاف. کہاں ہے بھاگنے کی گنجائش؟ کہاں ہے بچہ کو لے جانے کی گنجائش؟ ایسے میں سمجھتا ہوں اس کے سب قدر جو فقط مذہبی اعتبار سے نہ سمجھو ایک رنجش ہوئی ہے. نہیں میں اس کو پیورلی سائنٹیفک سمجھتا ہوں. میں اس کو بالکل یا عقلی سمجھتا ہوں. عقل کے پیمانے پر بالکل درست سمجھتا ہوں. ایک سمبل دیا قرآن نے کہ ایک رات ہے ایسی کہ جہاں ایک ایک سیکنڈ کو یہ سمجھو کہ ہزار مہینے سے بہتر ہے. ہزار مہینے سے بہتر ہے. رہو مصروف. کلام الہی اتنا پڑھ لو, اتنی نمازیں پڑھ لو, اتنی مرتبہ تسبیح پڑھو, اتنی زیارتیں پڑھو, اتنے سورے پڑھو, اور ہو سکے تو اتنا اخلاص پیدا کرو, اتنا اخلاص پیدا کرو کہ ہر عمل میں یہ سمجھو کہ آج میں اگر عمل کروں گا تو یقیناً یقیناً اس کے لیے بہت ثواب ہے. جیسا چند باتیں میں آج آپ سے رکھتے ہوں بڑے کام کی. کون شخص ہے جو اپنے ماں باپ کو نہیں چاہتا ہوگا؟ کوئی ایسا تو شخص نہیں جو اپنے ماں باپ کو نہیں چاہتا ہوں. کیا یہ مناسب نہیں ہے کہ آج رات میں کسی وقت اپنے ماں باپ کے لیے ایک سورہ قدر پڑھا جائے؟ کیا خیال ہے؟ ایک مرتبہ سورہ قدر, ایک مرتبہ ہم, اور تین مرتبہ سورہ اخلاص, اور ایک سورہ قدر. جنہوں نے ہماری اتنی خدمت کی چلیے ایک ان کی بھی خدمت. یہ سمجھ کر کہ 83 برس 4 مہینے کا ثواب برابر ہے ایک رات کے ثواب کے, تو آج کی یاد سمجھ کر ماں باپ کو بھی یاد کر لیا, استاد کو بھی یاد کر لیا, علماء کو بھی یاد کر لیا, جانے والوں کو بھی یاد کر لیا. ایک ایک سورہ قدر ان کے بھی ارشاد ہوا کہ ہزار مرتبہ سورہ قدر پڑھو. یہ گھبرا گئے جیسا رات ہے پڑھتے بیٹھیں گے. ایک رات تو گزارو اس طرح سے, ایک رات تو زندگی کی گزارو اس طرح سے. تنہا راتیں گزری ہیں بیکار. تفصیل کی مجھے ضرورت نہیں ہے, کہاں کہاں گزری, کس کس رنگ میں گزری. گزر گئی راتیں, جانے دو جانے دو, رحمت دور نہیں ہے. اب بھی رحمت الہی نیکی کرنے والوں کو گھیرے ہوئے ہے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. رحمت الہی اب بھی قریب ہے. اس لیے جو گزرا وہ گزر گیا. اب بھی سوچو ایک رات ایک رات, اور اس طرح سے کہ بزرگوں کو یاد کر لیا. اچھا بالکل اسی طرح سے کیا خیال ہے کہ جب میں نے کہا کہ ماں باپ یاد آئے تو آپ نے ایک مرتبہ سورہ قدر ان کے لیے پڑھا. اچھا انعام یاد آئے تو, انعام یاد آئے تو اس لیے امام نے کہا کہ آج رات زیارت نہیں کرو. حسینت نے علی کی زیارت کے لیے خصوصیت سے صادق آل محمد نے کہا کہ شبہائے قدر میرے جب کو نہ بھولنا. حسین نے اپنی زندگی اور اپنی حیات کو حوالے کر کے دنیوی مکروحات میں اپنی قربانیوں. اس لیے ایک زیارت, السلام علیکا یبن رسول اللہ. چنانچہ میں نے خاص طور سے یہ خواہش کی تھی میرے بھائی سے, ہمارے پتی مسپتی صاحب سے, کہ سورہ دخان کی تلاوت کریں پہلے میری تقریر, اور جب میری تقریر ختم ہو تو وہ 5 منٹ تکلیف ہوگی زیارت وارث. یہی کا یہیں دو عمل ختم ہو گئے. گھر جاتے جاتے راستے ہی سے شروع کر دیجئے سورہ قدر کو پڑھنا. سورہ قدر کو ختم کیا, 100 رکعت نماز ہے, واقعی ممکن نہیں ہے,
دس رکعت پڑھیے، جو ممکن نہیں ہے دو رکعت تو پڑھیے، یعنی اس کی رحمت کا کچھ ٹھکانا ہے جہاں معصوم مرضی الہی کا نمائندہ بن کے سہولتیں دیتا جائے، سہولتیں دیتا جائے. سو رکعت ممکن نہیں ہے، دس پڑھو، دس ممکن نہیں ہے دو رکعت پڑھو، مگر اپنے آپ کو مصروف تو رکھو. اور پھر میرے لیے وقت تو یقیناً نہیں ہے، مگر میں آنے والے دنوں میں کیونکہ بہت مصروف رہوں گا، سورہ مجھے ختم کرنا ہے اور کام زیادہ ہے، شاید اس دوران میں ایک آیت ایسی آنے والی ہے جہاں میں نماز شب پر بھی گفتگو کروں گا، مگر وہ عبادت جو روزانہ ہوا کرتی ہے اس سلسلے میں اگر آج بھی ہو جائے، یعنی جس کو نماز شب کہتے ہیں، تو یقیناً اس کا ما حصل وہ سجدے نہیں جس کی ضرورت اللہ سے ہے، بلکہ وہ دعائیں ہیں جو انسان اپنے دوسرے بھائیوں کے لیے کرتا ہے. یعنی نماز شب کی خصوصیت یہ کہ کتنے بھائی یاد آئے، کتنے دوست یاد آئے، کتنے صاحبان ایمان یاد آئے. کبھی وقت ملے تو تفصیل سے عرض کروں گا، مگر یہ کہ وقت مل رہا ہے تو وقت کی قدر ہو، بہت قدر. میں شاید زندگی سے ائمہ کی مثالیں دیتا، لیکن ہر پڑھا لکھا آدمی اب اندازہ کرتا ہے کہ ذرا سے وقت میں آدمی جو گھبرا کے کام کرتا ہے، کوئی ضروری کام رہ گیا اور وقت کم ہے، تو اب بیلنس کرتا جاتا ہے وقت کا اور کام کا. کام کو دیکھتا جاتا ہے کہ اتنا ہوا، گھڑی کو دیکھتا جاتا ہے اتنا وقت رہ گیا ہے مجھے یہ ختم کرنا ہے، تو اس بے چینی کے ساتھ کہ جہاں وقت اور کام دونوں کا توازن برابر رہے، وہاں ایک احساس پیدا ہوتا ہے ٹائم کے ویلو کا، وقت کی قدر کا ایک احساس ہوتا ہے. ارے دو منٹ ہو گئے، پانچ منٹ ہو گئے، دس منٹ ہو گئے، او ہو صرف آدھ گھنٹہ بعد، ابھی اتنا کام ہے، ابھی اتنا کام ہے. تو دیکھو واقعہ یہ ہے کہ اللہ کا احسان یہ ہے کہ اس مالک نے یہ واضح نہیں کیا ہر انسان کو موت کا وقت پوچھنا شروع کیا موت کا وقت ہے. ائمہ کو کیوں معلوم ہے یہ ایک عجیب بات ہے، اگر اس کو میں سمجھا سکوں تو دو چار جملے شاید آپ کے کانوں تک پہنچ جائیں، ضروری ہے. اگر ہم کو معلوم ہو جائے موت کا وقت، تو بجائے اس سے کہ قدر ہو، گھبراہٹ اس لیے ہو کہ موت سے پہلے موت آ جائے، موت سے پہلے موت آ جائے. اور اگر یہ معلوم ہو ابھی کئی برس ہیں تو غفلت مر جائے، ارے ابھی تو وقت ہے، ابھی تو وقت ہے، ابھی تو وقت ہے، غفلت مر جائے. اور جیسے وقت قریب آ جائے تو اتنی گھبراہٹ ہو کہ انسان یہ محسوس کرنے لگے کہ اب دم نکل رہا ہے اور شاید آنے والی سانس اکھڑ جائے. اس لیے جہاں استقامت نہیں ہوتی وہاں علم نہیں دیا جاتا وقت آخر کا، اور جہاں طبیعت مستقل ہو، استقامت ہو، ہاں وقت معلوم ہے، وقت معلوم ہے، تو پھر
ان کو اپنے وقت کی خبر بھی ہوتی ہے. اسی پر گفتگو کی تھی امام رضا نے مامون سے اور کہا تھا مامون میرا جب جان رہا تھا جب مسجد کوفہ میں علی جا رہے تھے کہ ابن ملجم وہاں ہے. میرے جب کو معلوم تھا کہ موت کی گھڑی کب. حسین ابن علی جانتے تھے کہ ان کے موت کا ہنگام کیا ہے. وہ ان کے خطوط ان کی تحریریں ان کے خطبے مدینے سے نکلتے وقت ان کا خطبہ مکے سے نکلتے وقت ان کا خطبہ یہ سب گواہ ہیں اس بات پر کہ امام جان رہا تھا اپنے وقت آخر کو. مگر اتنا مصروف وقت کہ جہاں اضطراب نہ ہو بے چینی نہ ہو اور اگر ہم کو معلوم ہو جائے تو کیا بے چینی کیا اضطراب. یہ دنیا گزر رہی ہے اسی بات پر کہ علم نہیں دیا ورنہ یہ دنیا کا اضطراب پھر زندگی کے قابل ہی نہ رہتا اگر ہر شخص کو علم ہو. اسی کو غائب قرار دیا تو جن کو اس بات کا علم ہے کہ یہ میری ساعت ہے کیا مجال ہے جو اضطراب آئے. ہر دقیقہ ہر آن ہر لحظہ ایک کام کا ہے. جو سانس کھینچ رہی ہے وہ کام کی ہے اور تاریخ آدم و عالم میں یادگار ہے. میری رات آج کی ہزار مہینے سے بہتر ہے اور امام کی رات ہزاروں سال سے بہتر ہے. آپ ملے تو فرمان کیا فرق ہے میرے لیے شب قدر اور امام کے لیے شب حیات میں. امام کی زندگی کی ہر رات قدر کی رات ہے اور ایسی قدر کی رات جو پورے زمانے پر محیط ہو جائے جو پورے زمانے کو گھیر لے. شب نوزدہم رمضان قدر کی رات ہے آپ کے اعتبار امیر المومنین کی شب ضربت ہے قدر کی رات ہے علی کے لیے. شب بسو اکم رمضان علی کی شب شہادت ہے علی قدر کر رہے ہیں ایک ایک دقیقے کی. شب عاشور حسین کے لیے قدر کی رات ہے ایسی قدر کی رات کہ ایک ایک آن حسین کو معلوم ہے کہ میں موت سے قریب ہو رہا ہوں. ہر آن عمل ہر آن سجدہ ہر آن فکر ہر آن ذکر. تو اس لیے عزیزان گرامی زحمت دیے بغیر اول تو یہ کہ اگر آج سونا چاہو تو ظاہر ہے سونا بھی اختیاری ہے. جاگنا چاہو جاگنا بھی اختیاری ہے. اب یہ کہ نیند نہ آئے تو کوئی بیماری آئے گی. ایسی بہت سی راتیں گزری جہاں نیند نہیں آئی اور بیماری نہیں آئی. ایک رات یہ بھی صحیح اور اگر واقعی نیند آ رہی ہے تو پھر میں کوئی وائس تو نہیں ہوں کہ پند و نصیحت کروں کہ نہ سونا. مگر ایک بات ہے اگر نیند آنے بھی لگے تو جی بھر کا یعنی یہاں سے تک کے بھی کو تسلی ہو جائے اس قدر درود بھیجو محمد و آل محمد. بھی مطمئن ہو جائے کہ کم از کم اس کا ثواب تو لے لیا. معمولی سا نسخہ ہے معمولی سی بات ہے ذرا سی عبادت ہے اور وہ صرف اس لیے کرتا ہوں کہ دوسرے اس عبادت کو سمجھ نہیں سکتے. یہ آپ ہی سمجھ سکتے ہیں ہی سمجھ سکتے ہیں کہ اس ایک عمل کا وزن کتنا ہے. دیکھیے ایک مسئلہ ہے میتھمیٹکس کا اور آج کل وہ مسئلہ تو سائنٹیفک ہو گیا ہے کہ قدر پر قیمت موقوف ہے قیمت سے قدر نہیں ہے. جتنی زیادہ قدر اتنی زیادہ قیمت.
یہ دنیا کا ایک اصول ہو چکا ہے قیمت کے تعین کرنے میں. قدر بڑھ گئی, قدر بڑھ گئی یعنی قیمت بڑھ گئی, قدر گھٹ گئی قیمت گر گئی. جس کی جتنی زیادہ قدر اس کی اتنی ہی زیادہ قیمت, تو قیمت قدر پر موقوف ہے, قیمت قدر پر موقوف ہے. اور قدر کا ایک آنسو, میری گفتگو کو آپ سمجھ رہے ہیں, قدر کا ایک آنسو یعنی وہ آنسو کہ ذکر حق ہوا, جذبات ابھرے, دوران خون میں شدت ہوئی اور اس کے ساتھ اثرات اٹھے, آنکھوں کے حدود تک پہنچے, حدود کھولے, آنکھوں میں ذرا سی نمی آئی, اتنا سارا سلسلہ عمل ایک آنسو کے لیے ہوا. وہ آنسو آنکھ میں آیا, قدر کا آنسو تھا, قیمت بڑھ گئی, قیمت بڑھ گئی. اور اتنی قیمت بڑھی کہ کسی کے دامن پر, کسی کی چادر پر, کسی کے رومال میں, اور پھر اگر محشر کے دن ضرورت پڑے تو پھر اس کی قیمت کا تعین مشکل ہو جائے. گند بھی اس کے کہ رحمت الٰہی یہ کہہ دے کہ اس کی قیمت جنت, اس کی قیمت جنت. عمل کیا تھا؟ بہت مختصر تھا عمل, حدیث صحیح ہے, دنیا مانے یا نہ مانے. اور میری حد تک جس کو میں نفس معصوم سمجھتا ہوں اس کو بیان کرنے میں کبھی پیچھے نہیں ہٹتا. من بتا علی حسین وجبت لہ الجنہ, جو روئے حسین پر اسے جنت واجب ہے. روئے یعنی آنسو میں قدر سے آنسو ہو, قیمت جنت. تو آنسو قدر کا کیسا بنے؟ قاتل بھی رویا, تیر چلا کے ہرملا بھی رویا, مسلم کے بچوں کے سر کو دیکھ کر ابن زیاد رویا, اور بعد واقع کربلا یزید مسلسل رویا. تو کیا وہ آنسو قدر کے آنسو ہے؟ ویلو کو طے کرنا پڑے گا. جہاں قدر کو آپ ثابت کر سکیں گے وہاں قیمت نظر آئے گی, جہاں قدر آپ ثابت نہیں کر سکیں گے وہاں قیمت کا تعین نہیں کر سکتے. اس لیے ایک اخلاص کے ساتھ, ایک ٹھنڈی سانس, معصوم نفس معصوم, نفس معصوم محمد ابن علی ابن بابا حکمی اپنے والد سے روایت کرے, ان کے والد روایت کریں علی ابن ابراہیم سے, وہ روایت کریں ابراہیم ابن حاکم سے, وہ روایت کریں ریان ابن سلط سے, ریان ابن سلط روایت کریں امام رضا سے, اور امام رضا فرمائے کہ نفس المحموم فی غم میں نہ تصویر, ایک گہری سانس ہمارے غم میں تصویر ہے, ایک گہری سانس ہمارے غم میں تسبیح ہے. ثواب تسبیح ملا ایک سانس, ہاں ایک ٹھنڈی سانس, تسبیح کا ثواب مل گیا. کب؟ جبکہ آپ نے قدر کی, غم کسی کا سانس آپ نے کھینچی, غربت نصیب ہوئی اس غم سے, اس غم نے اس سانس کو غیر فانی کر دیا, اور اس کا ثواب طے ہوا کہ تسبیح کا ثواب ملے گا. تو ایسے موقع پر اگر انسان صحیح مانا وقت کی قدر جانے, میں کچھ مثالیں دوں مختصر مختصر سی جو آپ سب کو یاد ہے کہ قدر کرنے والے کیا تھے. عارف نے یہ طے کر لیا
کے بچوں کو قتل کرے گا مسلم کے بچے. وقت کی قدر ہے. بچوں نے کہا ہم دو رکعت نماز پڑھ لیں. وقت کی قدر. ہم دو رکعت نماز پڑھ لیں. اس نے کہا پڑھ لو اگر نماز فائدہ دے. یعنی اس کے پاس قدر نہیں ہے. حارث کے پاس قدر نہیں ہے سجدوں کی. مسلم کے کمسن بچے جانتے ہیں کہ سجدوں کی قدر کیا ہے آخری لمحات میں. آپ بلائیں تو راوی بیان کرتا ہے کہ اس نے ایک معمار کو دیکھا بغداد میں. دیوانگی کا عالم تھا. کہا کیا بات ہے بننا بننا کہتے ہیں معمار کو. کیا بات ہے بننا تم تو بڑے اچھے کاریگر تھے. یہ دیوانگی کی کیفیت کیوں پیدا ہو گئی. کہا کیا کہوں حاکم کا حکم یہ تھا کہ میں حکومت کی طرف سے جو عمارت بناؤں اس میں سادات کے بچے زندہ رکھ دیے جائیں. اس طرح سے میری زندگی گزری. کہا پھر تو ثقافت ہونا چاہیے دل تو پتھر کا ہونا چاہیے. کہا ہاں دل تو پتھر کا ہے ہی مگر جس دن سے کہ میرے دماغ کا توازن بگڑ گیا یہ دن وہ تھا جبکہ میں نے ایک کمسن بچے کو اینٹوں کے درمیان رکھا اور جیسے جیسے وہ دیوار بلند ہوتی جاتی تھی سراپر وہ بچہ یہ کہتا جاتا تھا ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ ماشاء اللہ ولا قوت الا باللہ. یہاں تک وہ دیوار مکمل ہو گئی. آل محمد کے بچے بنی ہاشم کے بچے. ارے کیا وقت کے قدر کرنے والے تھے. کیا وقت کے قدر دار تھے. دنیا کو ان کی نظیر دے سکتے ہیں. خدا گواہ ہے یہ نظیریں نہیں ملیں گی آپ کو. یہ ان کا گھرانہ آخری موقع پر تقدیر تحلیل تمجید الہی میں ان کا وقت گزرے اور پھر سب سے زیادہ مصروف سید اس کو ہوتا. یہ آخری جملے سب سے زیادہ مصروف سید الشہدا. میں سمجھتا ہوں شب قدر ہے. اگر مولا قبول کریں تو میں مولا کی بارگاہ میں خود ان کے متعلق کچھ عرض کروں. فقط اس واسطے کہ دل میں ایک درد ہو اور کچھ آنکھوں میں ذرا سی نمی آ جائے تو دعاؤں میں اثر پیدا ہو جائے. صرف اس لیے آئے اور آ کے کہا آخری مرتبہ زینب و کلثوم سکینہ و رقیہ تم سب پر حسین کا آخری پھلا. اب ہم جاتے ہیں اب ہم کو رخصت دو. یہ کہتے عابد بیمار کے سرحانے پہنچے. بیمار کا داہنا بازو خان کے سورہ حمد کی تلاوت کی. بیمار نے آنکھیں کھولی. کہا کہ عابد بیمار اب ہم جاتے ہیں سب جا چکے. بیمار نے بستر سے اٹھنا چاہا. امام نے بیمار کو روکا کہ ہماری قسم کہیں زمانہ وجود حجت سے خالی نہ ہو جائے تم لیتے رہو. یہ کہہ کے حسین ابن علی اٹھے. بیویوں سے مل کر بچیوں سے مل کر ایک خیمے کے پردے کے قریب آئے. بہن نے خیمے کا پردہ اٹھایا اور ایک مرتبہ حسین باہر نکلے. آواز بھی کوئی ہے میری سواری کا لانے والا. فنظر یمیناً و یسارا داہنے جانب دیکھا بائیں جانب دیکھا. دیکھا کہ کوئی نہیں ہے. گھوڑا گردن ڈالے خود سامنے آیا. علی کی بیٹی پردہ اٹھا کر باہر نکلی. رکاب کو تھام کے عرض کیا فرزند رسول سوار ہو جائیے. میں صرف یہ گفتگو اس لیے کر رہا تھا کہ چونکہ اس کے بعد میں چاہتا ہوں کہ زیارت وارث پڑھی جائے اس لیے تھوڑا سا آپ جان لیں حسین کی منزلت کو کہ کتنا قیمتی وقت ہے. گھوڑے پر سوار ہوئے. بیٹی نے روکا. بیٹی کو خدا حافظ کہا اور کہا ہم جلد بلا لیں گے سکینہ پریشان نہ ہو. رکاب نے پاؤں رکھا. اس کے زین پر بلند ہوئے.
بھائی کو بھائی کی لاش نظر آئی، ذوالفقار کو کھینچا اور کہا عباس ہم نے تمہاری زندگی میں حملہ نہیں کیا تھا اس واسطے کہ کہیں تم لڑنے پر آمادہ نہ ہو جاؤ، دیکھو عباس اب لڑتے ہیں، یہ کہہ کے میمنے پر حملہ کیا، میسرے پر حملہ کیا، خلف پر حملہ کیا، فوجوں کو درہم و برہم کیا، پھر تلوار کو نیام میں رکھا، آسمان کی طرف دیکھا اور کہا ہاں اب وقت قریب آ گیا ہے، اب وقت قریب آ گیا ہے، یہ کہہ کے دونوں ہاتھ گھوڑے کی گردن میں ڈال دیے اور کہا گلجناح آہستہ آہستہ چل، وہاں تک چل جہاں علی اکبر سو رہے ہیں، گھوڑا آہستہ آہستہ چلا، امام زخمی ہوتے چلے، جیسے جیسے زخمی ہوتے چلے حسین کی زبان پر یہ جملے بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ، گھوڑا رکا، حسین ابن علی زمین پر آئے، آتے ہی سجدہ ادا کیا، کتنا مصروف وقت ہے، قرآن کسی وقت کی قسم کھا رہا ہے، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، گھوڑے سے اترے، زمین پر سجدہ آخر کیا اور اس کے بعد سجدے میں یہ دعا کی کہ پروردگار میں نے اپنے وعدے کو پورا کیا، میرے مالک تو اپنے وعدے کو پورا کر، لا موجود الا سوا تیرے سوا کوئی موجود نہیں، لا معبود الا سوا تیرے سوا کوئی معبود نہیں، یا غیاث المستغیثین اے بے پناہوں کو پناہ دینے والے حسین تیری بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے، یہ کہہ کے زبان بند کی، اب لوگوں نے قاتل سے پوچھا بتلا اے قاتل تو آ کے بعد حسین نے کیا کہا، تو آ کے بعد حسین کیا کہہ رہے تھے، قاتل رونے لگا کہا کہتا کیوں نہیں ہے، کیا کہہ رہے تھے حسین، وہ رو کر چپ ہوا تو کہا جب میں قتل کر رہا تھا تو زبان سے آخری مرتبہ تین مرتبہ پکار کے کہا عباس عباس عباس، یہ آخری منزل تھی، ہاں بھائی زیارت کے لیے تیار ہو جائیے، السلام علیکم وارث آدم صفت اللہ، السلام علیکم وارث نوح نبی اللہ، السلام علیکم وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکم وارث موسیٰ کلیم اللہ، السلام علیکم وارث عیسیٰ روح اللہ، السلام علیکم وارث محمد حبیب اللہ، السلام علیکم وارث امیر المؤمنین ولی اللہ، السلام علیکم ابن محمد المصطفی، السلام علیکم ابن علی المرتضی، السلام علیکم ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا دار الله وابن داره والذكر الموتور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر واطعت الله ورسوله حتى اتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله، سيدي أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة
لم تلجسك الجاهلية بأنجازها ولم تلبسك من مدلمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأمة من ولدك كلمة التقوى وإمام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا ويشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمنون وبإيابكم موقن بشرايع ديني وخواتيمي وملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم ورحمة الله وبركاته. علي بن الحسين السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك يا الشهيد وابن الشهيد السلام عليك يا المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي الصلاة والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. الشهداء السلام على أولياء الله وأصفيائه السلام على أمناء الله وأحبائه السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة الزهراء السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الزكي الناصح الأمين السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله الحسين الشهيد بأبي أنتم وأمي تبتم وصابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم والله فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فافوز فوزا عظيما ورحمة الله وبركاته. أبو الفضل العباس السلام عليك أيها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين سيدي أشهد أنك جاهدت في سبيل الله ونصرت الحسين ابن بنت رسول الله فعليك من الله السلام التام السلام عليك يا مولاي ورحمة الله وبركاته. السلام علي بن موسى الرضا السلام عليك يا مولانا يا علي بن موسى الرضا السلام عليك يا سلطان يا ابا الحسن
وعلي ابن موسى الرضا وعلى آبائك وأبنائك الطاهرين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا يا قائما لمحمد سيدي وجل الله فرجك وجهنا مخرجك وجعلنا من انصارك واعوانك وابتائك واللائذين تحت لوائك. الصلاة والسلام عليكم يا اهل بيت النبوة ومن ظهر الرسالات.